जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल व्लॉग. मी ठीक है, सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए, शेयर और सब्सक्राइब जल्दी जल्दी से. और ये देखिए जी, आयत हो गई है रेडी और आयत की मामा भी रेडी है. लाइक दिस. Yeah, because कम in front we're of me. going to shadi. ये देखिए जी, Matching. शादी पे हमने शाम को जाना है. अभी हम निकाह के लिए मस्जिद जा रहे हैं, सो उसके लिए हम रेडी हुए हैं ऐसे. But Mama's मैचिंग. But Mama's not taking me. मामा एंड डॉटर. या किड्स आर नॉट अलाउड, सॉरी. आप ही भी नहीं जा रही. आप ही नहीं जा रही ना. दूसरी वाली आप ही नहीं जा रही. चलें जी. सो मैं हूँ अपनी सिस्टर के घर पे. माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे फर्स्ट नेफ्यू की शादी है. सो उसके लिए हम आए हैं यहाँ पे. सो या वी आर हैविंग फन अल्हम्दुलिल्लाह. और चलते हैं जी, निकाह के लिए जा रहे हैं अभी फ़िलहाल. उसके बाद शाम को रिसेप्शन होगी. सो या बड़ी ही अर्जेंसी में हो रही है ये शादी. बट इट्स फन. Seriously, we had a lot of fun last night and meeting family is always great. So we are having a lot. वक्त कितनी जल्दी गुजर जाता है ना, समझ ही नहीं आती. अभी कल की बात लगती है कि ये जिस भांजे की शादी के लिए आज मैं आई हूँ, सीरियसली जब ये पैदा हुआ था और उस टाइम पे मतलब जैसे ही हमें पता लगा था, उसके घंटे बाद मेरी नानी अम्मा जो ग्रेट ग्रैंड मॉम बनी थी माशाल्लाह उस टाइम फर्स्ट टाइम. सो उन्होंने जो है ना वो आई थी हमारे घर पे और विद इन एन आवर वो गांव से हमारे घर आ गई थी. और इतना खुश हुए थे सब, इतना खुश हुए थे. फिर नाम रखना ये वो. अल्लाह पाक मेरी नानी अम्मा को, अब्बू को जन्नतुल फिरदौस में आलम का अता करें. आमीन सुम्मा आमीन. बट आज वो लोग भी होते तो और ज़्यादा खुश होते. ऑब्वियसली इसकी शादी लिटरली सब के रिश्ते चेंज हुए थे उस टाइम. ये हमारे घर का पहला माशाल्लाह से नवासा अपने दादकों में देखा जाए तो पहला पोता. सो सब के रिश्तों को कहते हैं ना, सबको सीनियरिटी मिली थी इसके आने से. इसीलिए जैसे ही पता लगा शादी का, सीरियसली मैंने कहा मैंने तो जाना है. और मैंने काम पे बात की, उधर से भी लकीली मुझे छुट्टी मिल गई. और ऑलरेडी जो है ना सीट्स चेक की, सीट्स भी मिल गई. वो सारी चीज़ें मैं इंशाल्लाह आपको डिटेल में बताऊंगी अगले व्लॉग्स में कि कैसे बुक किया था, कितने की हुई थी सीट और क्या हिसाब किताब था. वो सारा कुछ इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे. सो ये थी मस्जिद जहाँ पे निकाह हुआ था और ये उसी सिटी में है जहाँ पे ऑब्वियसली सारे रहते हैं. आसपास ही सारे मेरे कज़न्स, मामू, चचा सब यहीं आसपास ही रहते हैं. सो यूके इज़ लाइक अ सेकंड होम टू मी बिकॉज़ मैंने भी अपनी ज़िंदगी के 4 साल गुजारे हैं यहाँ पे और अपनी पढ़ाई की है. इसी सिटी में मेरी यूनिवर्सिटी थी. और मतलब मैं जब भी यहाँ आती हूँ ना मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है बिकॉज़ ऑब्वियसली वो सारी यादें, सारी चीज़ें वापस आ जाती हैं. एक फैमिली बहुत ज़्यादा है वहाँ पे. लिटरली अपने लिए तो टाइम मिलता ही नहीं. अभी भी मैं लिटरली 12-13 दिन के लिए गई थी, लेकिन कोई एक दिन भी ऐसा नहीं था कि मैं किसी के घर ना गई हूँ या किसी से मिली ना हूँ. सीरियसली मतलब दिन डिवाइड हो जाते हैं. अच्छा इस दिन हमने हमारे यहाँ घर आना है, इस दिन आपके घर आना है, इस दिन आपके घर आना है. इस तरह से चलता है और बड़ा अच्छा लगता है सबसे मिल के, सबके साथ बैठ के हम अपनी दावतों की जो है ना एक वीडियो बना के मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी. आपको बताऊँगी कि जहाँ जहाँ हम जिन जिन जगहों पे दावतों पे गए हैं वो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे. बहुत सादगी से, बहुत अच्छे तरीके से ये शादी हुई है. आप देख ही सकते हैं निकाह मस्जिद में हुआ है और उसके बाद शाम को जो है ना एक गैदरिंग थी एक रेस्टोरेंट में. सो बस दैट्स अबाउट इट. और इतनी अच्छी, इतने अच्छे तरीके से सबके साथ मुलाकात भी होगी और सारी चीज़ें होगी और बहुत अच्छे तरीके से जो है ना सारा कुछ हो गया. बस अल्लाह ताला से ये दुआ, अल्लाह ताला इन दोनों को हमेशा ऐसे ही खुश खुर्रम रखें, आबाद रखें. आमीन सुम्मा आमीन. और हंसते मुस्कुराते रहें हमेशा से. ये देखिए जी सामने है मेरी यूनिवर्सिटी और ये है स्वीट एंड स्पाइस जहाँ हम खाने पीने आते थे. और ये सामने मेरी यूनिवर्सिटी है यूके की. सीरियसली अभी फ़िलहाल अब हम ज़्यादा डिटेल में नहीं दिखा सकते, बट जिस दिन फ्री होंगे तब आपको इंशाल्लाह डिटेल में दिखाएंगे. अभी तो हम शादी की हड़ी बड़ी में मचे हुए हैं. सही बात है. बट या
ان گلیوں میں ہم پیدل بڑا چلے ہیں، قسم سے بڑا مزہ آتا تھا. یہ دیکھیں، یہ ہے سویٹ اینڈ اسپائس. یہ ہے جی لیفٹ سائڈ پہ میری یونیورسٹی، جس پہ میں نے جانے کا بڑا کوشش کی تھی، لیکن ان چھٹیوں میں تو ذرا ٹائم نہیں ملا. سیریسلی میں جب بھی جاؤں مجھے ٹائم نہیں ملتا ہوتا. میں سوچ کے بہت جاتی ہوں کہ میں نے یہاں پہ بھی جانا ہے، میں نے وہاں پہ بھی جانا ہے، میں نے یہ بھی کرنا ہے، میں نے وہ بھی کرنا ہے. بٹ مجھے لگتا ہے جب تک آیت تھوڑی سی اور بڑی ہوگی نا، اور میں اور آیت اکیلے نکل جایا کریں گے، تب جا کے میں نے اپنے سارے شوق پورے کرنے ہیں. ابھی آیت چھوٹی ہے، اس لیے ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ ہمیں ڈراپ کرے گا، ہمیں پک کرے گا، ہمیں یہ کرے گا، ہمیں وہ کرے. تو تھوڑی سی یہ بڑی ہو جائے گی نا، پھر ہم کہیں نہ کہیں خود ہی نکل جایا کریں گے. سو ان another 4 to 5 years انشاءاللہ ہم اپنے طریقے سے یو کے ایکسپلور کر کے دکھائیں گے آپ کو. جیسے میں یو کے میں رہتی تھی اس طرح سے ہم یو کے کو ایکسپلور کر کے دکھائیں گے آپ کو. سو خیر جی، یہ گھر کے اندر ڈیکوریشن ہوئی تھی رات کو، میرے کزن کی وائفس نے کی تھی. سو بڑی پیاری انہوں نے ڈیکوریشن کی تھی، اور بڑا ہی نائس سا انہوں نے جو ہے نا اس کو سیٹ اپ کیا تھا، اور بہت خوبصورت لگ رہا تھا. سو یہ ہے جی، ہم جب شام کو دلہن لے کے اپنی آئیں گے تو یہاں پہ ماشاءاللہ سارے بیٹھیں گے اور گپے ماریں گے. اور یہ ہیں جی دولہے صاحب جو ہمیں ملتے بڑے اوکھے ہیں، لیکن ہم نے ڈھونڈ ہی لیے اور ہم نے کہا آئیں ذرا آپ بیٹھے تو صحیح نا، آیت کے ساتھ تھوڑی سی پکچر تو بنوا لو، کیونکہ ایک باری تھوڑی بڈھی آ جانی پھر تسی سے سانوں لبنا ہی نہیں. اور وہی ہوا. یہ وہ دیکھ رہا ہوگا اور اس کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ وہی ہوا. چلے جی، شام کو پھر ہم لوگ جو ریسٹورنٹ میں جانا تھا وہاں جانے کے لیے ریڈی ہونے لگ گئے. پھر وہاں گئے، وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بٹ میں صرف یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو ٹائم فیملی کے ساتھ گزرا ہے، جو یہ 12-13 دن ہم گزار کے آئے ہیں یو کے میں، سب کے ساتھ بہت اچھا لگا، سب کے ساتھ بہت مزہ آیا. اور سیریسلی لائک وہاں جا کے یاد ہی نہیں رہتا کہ ہم کہاں سے آئے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیا کر رہے ہیں. سیریسلی مجھے تو ایسے لگتا تھا میں تو بھول ہی گئی ہوں میں نے کام کیا کرتی ہوں. میں واپس جا کے کام کر بھی پاؤں گی کہ نہیں. اور واقعی واپس آ کے جو ہے نا، واپس اس ورکنگ موڈ میں آنے میں کافی دن لگ جاتے ہیں. لیکن کیونکہ جب آپ ویکیشنز پہ کہیں جاتے ہو نا، تو پھر آپ بالکل بھول جاتے ہو، بالکل آؤٹ آف مائنڈ ہو جاتے ہو کہ آپ کہاں گئے تھے، کیسے گئے تھے، کیا کر رہے تھے. اور وہ کہتے ہیں نا، جس پل میں ہو اسی پل کو جیو. سو ہم تو وہی پل جی کے آئے ہیں. بڑا مزہ آیا، سیریسلی بہت انجوائے کیا. فرینڈ سے بھی ملی ہوں، فیملی سے بھی ملی ہوں، اپنے پرانے جہاں پہ میں فرینڈس کے ساتھ رہتی تھی وہاں بھی گئی ہوں. سو وہ بھی ولاگز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آنے والے ولاگز بڑے مزے کے ہونے والے ہیں، بڑی آپ کو پیاری پیاری سی جگہ ہم دکھائیں گے. سو اسٹے ٹیون. چینل کو ابھی تک آپ نے ہمارے سبسکرائب نہیں کیا، پلیز جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ ہمارے ہر نئے آنے والے ولاگ کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. یو کے کی بڑی پیاری پیاری سی جگہ ہم آپ کو دکھائیں گے. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم نے فرینڈس کا ایک جو ہے نا میٹ اپ پلان کر رہے ہیں. ہم دیکھیں کہاں تک سکسیسفل ہوتا ہے وہ. سو وی آر ویری ایکسائٹیڈ فار دیٹ کہ جو ہم لوگ ساتھ اکٹھے رہتے تھے، اب فیملیز کے ساتھ بیسیکلی سارے اپنے بچوں کے ساتھ، جن کی وائفس ہیں، جن کے ہسبینڈس ہیں، سارے مل کے ہم لوگ جو ہے نا ایک ٹرپ پلان کرنا چاہتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی اگلے دن کا ہمارا ناشتہ آئے ہے. رات کا نان ہو، اس کو دیسی گھی لگا کے گرم کریں آپ، یا بٹر لگا کے آپ گرم کریں، اور سیریسلی گھر کا بنا ہوا سالن ہو، اوئے ہوئے ہوئے. بس ایدے کولو چنگی کوئی چیز نہیں. پراٹھے بھی بنے تھے لیکن میں نان کی شدائی ہوں. سو خیر جی، مزے کر کے آئے ہیں ہم، آپ دیکھ ہی سکتے ہیں. سو یہ صبح میں اور باجی بیٹھ کے ہم لوگ ناشتہ کر رہے تھے، آیت بھی. سو آیت کو بھی بڑے مزے کے لگے ہیں یہ نان. خیر جی، ولاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا. مجھے اور آیت کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے نیکسٹ ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر، بائے بائے.